बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, मैं हूं मौज़म जाफ़री और आप देख रहे हैं हमारा चैनल एलिया कंसल्टेंट। हमेशा की तरह आज आपके लिए एक बहुत ज़रूरी टॉपिक लेके आया हूं कि जो कि इस वक्त इंतहाई ज़रूरी है उन स्टूडेंट्स के लिए जानना जिन्होंने ऑस्ट्रेलिया में स्टूडेंट वीज़ा अप्लाई किया हुआ है या बहुत जल्द वो अप्लाई करने जा रहे हैं। तो ये मेरी वीडियो लास्ट तक देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करूँगा कि आजकल ऑस्ट्रेलियन एम्बेसी वीज़ा इंटरव्यू के हवाले से काफ़ी एक्टिव है। तो आप स्टूडेंट्स को अपने कोर्स के बारे में, अपने कॉलेज के बारे में और किन किन वो चीज़ों की इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए जो वीज़ा ऑफिसर आपको कॉल में पूछ सकता है। तो ये मेरी वीडियो लास्ट तक देखिएगा और हो सके तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि मज़ीद वीडियोज़ आपको मिलती रहें। जी, तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि जैसे कि रिसेंटली ऑस्ट्रेलियन एम्बेसी ने हमारे कुछ स्टूडेंट्स का इंटरव्यू कंडक्ट किया। उन स्टूडेंट्स ने अपना कंप्लीट एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर किया कि क्या क्या सवाल पूछे गए हमसे, किस तरह करके वीज़ा ऑफिसर ने कितना टाइम जो है वो स्पेंड किया इस इंटरव्यू के ऊपर। तो वो आज की वीडियो में कंप्लीट आपको मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले बात करते हैं कि आपका इंटरव्यू जब कॉल आपको आएगी तो डेफिनेटली वो कॉल आपको ऑस्ट्रेलिया से नहीं आएगी, आपको कॉल आएगी इस्लामाबाद से, ऑस्ट्रेलियन हाई कमीशन से। आपको 051 और लास्ट पे आपको बताता चलूँ कि कॉन्टैक्ट नंबर होगा 500 आप लोगों की सब क्लास भी है स्टूडेंट वीज़ा की, ऑस्ट्रेलिया की स्टूडेंट वीज़ा सब क्लास 500। तो आप इस चीज़ से भी याद रख सकते हैं कि जब भी आपको कॉल आए 051 से और लास्ट में डिजिट हो 500 तो डेफिनेटली ये कॉल आपको ऑस्ट्रेलियन एम्बेसी से ही होगी। तो आप लोगों ने कोशिश तो ये करनी है फर्स्ट ऑफ ऑल को आप पहली कॉल ही उनकी पिक करें और इंटरव्यू स्टार्ट करने से पहले वीज़ा ऑफिसर आपसे जो पूछेगा पहला सवाल तो उसका ये होगा कि आपको अपना बताएगा, इंट्रोडक्शन करवाएगा कि मैं फ़लाँ बात कर रहा हूँ ऑस्ट्रेलियन हाई कमीशन से। तो आपका सब क्लास आपने स्टूडेंट वीज़ा अप्लाई किया हुआ है, उसके लिए चंद एक क्वेश्चंस हैं जो मैं आपसे करूँगा। आपने किसी चीज़ में जो है वो हेल्प नहीं लेनी, आप ना किसी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस की ना किसी पेपर की, क्योंकि अगर आप फील हुआ ऐसा कि आपने कुछ चीट किया है तो आपके वीज़ा को अफेक्ट कर सकता है। तो आपको इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है। आप इजी होके उनके जो भी आंसर्स होंगे, जितने भी आंसर्स क्वेश्चंस होंगे वो आपके एकेडमिक के बारे में होंगे, आपके जॉब एक्सपीरियंस अगर आपका गैप है और आपके कोर्स और फीस स्ट्रक्चर के बारे में होगा। मज़ीद डिटेल मैं आपसे स्टेप बाय स्टेप शेयर करता हूँ कि सबसे पहले तो वीज़ा ऑफिसर आपसे इंट्रोडक्शन आपका पूछेगा। उसमें आपने अपना कंप्लीट नाम बताना है, फादर्स नेम बता सकते हैं, उसके बाद मदर नेम बता सकते हैं, ठीक है। और जब आपका कंप्लीट इंट्रोडक्शन हो जाता है तो सेकंड क्वेश्चन में आपसे ये पूछा जाएगा कि आप कौन सी लैंग्वेज प्रेफर करेंगे इंटरव्यू देने के लिए, इंग्लिश में देना पसंद करेंगे या फिर उर्दू में। अब कुछ स्टूडेंट्स जो हैं जिनकी इंग्लिश जो समझते हैं कि बहुत अच्छी है, लाइक उनके आइट्स में अगर 7+ बैंड्स हैं और स्पीकिंग उनकी बहुत फ्लुएंसी के साथ है, वो स्टूडेंट्स तो इंग्लिश लैंग्वेज को प्रेफर कर सकते हैं। लेकिन जिन स्टूडेंट्स की इंग्लिश आप समझते हैं कि आप एक आधा घंटा या 40 मिनट वीज़ा ऑफिसर्स के साथ इंग्लिश में मतवातर बात नहीं कर सकते, तो फिर आपको उर्दू लैंग्वेज की सिलेक्शन करनी है। अच्छा, उसमें यह है कि आपने डायरेक्ट उसको नहीं कह सकते कि सर मैंने उर्दू में देना पसंद करूँगा। आप उससे ये कह सकते हैं, रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि सर जैसा कि हम दोनों पाकिस्तानी हैं तो अगर हम अपनी नेटिव लैंग्वेज में बात करेंगे तो एक दूसरे को अच्छे से चीज़ें हम एक्सप्लेन कर पाएंगे। तो डेफिनेटली वो बड़े आसानी से आपकी बात को अंडरस्टैंड करेंगे और वो बहुत पोलाइट होते हैं वीज़ा ऑफिसर्स, और आप को वो उर्दू में क्वेश्चंस जो है वो करना स्टार्ट हो जाएंगे। सबसे पहले जैसा मैंने बताया कि आपसे पूछा जाएगा आपका इंट्रोडक्शन। दूसरी चीज़ होगी आपका इंग्लिश लैंग्वेज की, उर्दू या इंग्लिश लैंग्वेज आपने जो है वो सिलेक्ट करनी है। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा फैमिली डिटेल का, फैमिली में कौन कौन है, आपने अपने पेरेंट्स का बताना है, अपने बहन भाइयों का बताना है, क्या करते हैं वो। आप डेफिनेटली उसमें कोशिश करें कि ये बताएं उनको कि मेरे दूसरे बहन भाई भी स्टूडेंट हैं और यकीनन वो स्टूडेंट ही होते हैं। आप उनकी एजुकेशन का लेवल अगर अच्छा है, यूनिवर्सिटी गोइंग है या स्कूल गोइंग है, तो वो आप वीज़ा ऑफिसर के साथ शेयर कर सकते हैं। उसके बाद बात आ जाती है आपके अपने पर्सनल एकेडमिक बैकग्राउंड की, कि वीज़ा ऑफिसर आपसे सवाल करेंगे कि आपका
एजुकेशनल प्रोफाइल हमारे साथ शेयर करें। तो आपने मैट्रिक से लेके जो आपकी लास्ट क्वालिफ़िकेशन है वहाँ तक आपने उनको बताना है कि मैंने अपना मैट्रिक किस साल में किया था, कितने मेरे मार्क्स थे, किस स्कूल से मैंने किया था, उसके बाद मैंने इंटर कब स्टार्ट किया और इंटरमीडिएट में मैंने अपने कितने मार्क्स जो है वो लिए और किस साल को मैंने पास किया। अच्छा, उसके बाद अगला सवाल वीज़ा ऑफिसर का हो सकता है कि आपने, जैसा कि आप बता रहे हैं कि आपकी लास्ट एजुकेशन 2019 की, 20 की या 21 की है, लाइक ये स्पेशली उन स्टूडेंट्स को इंटरव्यू आता है जिनका स्टडी में ज़्यादातर गैप होता है और उनकी जॉब वेरिफिकेशन के लिए और बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि वीज़ा ऑफिसर्स इंटरव्यू के बाद ही उसको ओके करते हैं। तो आपने इस चीज़ में बिल्कुल जो है टेंशन किसी चीज़ लेने की ज़रूरत नहीं है, इजी होकर उनको आंसर करें। जो भी ज़ाहिर चीज़ें होती हैं आपकी अपनी पर्सनल प्रोफाइल के बारे में ही होता है, जो कि इस चीज़ का आपको बखूबी अंदाज़ा होता है। अच्छा, एजुकेशन अगर आपकी 2018 में या 17 में लास्ट एजुकेशन की बात करते हैं तो उसमें आप उनको बताएं कि हमारी जो लास्ट एजुकेशन है यहाँ तक है, और उसके बाद वीज़ा ऑफिसर का अगला क्वेश्चन होगा कि उसके बाद आपने क्या किया। तो वहाँ आप, अगर आपने जॉब की है तो जाहिर है आपका जॉब एक्सपीरियंस उनके सामने होगा। अपने जॉब एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग उनके साथ शेयर करें कि मैंने किस कंपनी में जॉब की, मेरा ड्यूरेशन क्या था, किस डेट से को मैंने ज्वाइन किया। अगर आपने उसको कंटिन्यू है तो आप उसको बताएं कि अभी तक मैं उस जॉब पे हूँ। अगर आपने उसको छोड़ दिया तो आप बता सकते हैं कि मैंने किस डेट को ज्वाइन किया और किस डेट को मैंने लेफ़्ट किया था। तो आप इसके अलावा अगला क्वेश्चन आपसे ये हो सकता है आपकी जॉब से रिलेटेड ही कि आपका रिपोर्टिंग ऑफिसर कौन था, मतलब आपका सीनियर्स के बारे में पूछा जाएगा। इसके तो आपसे पूछ सकते हैं कि आप सैलरी जो ले रहे हैं, कितनी सैलरी आप ले रहे हैं। अगर आप ले रहे हैं बैंक ट्रांसफ़र के थ्रू तो जाहिर है आप बताएंगे कि मैं बैंक के थ्रू ले रहा हूं, लेकिन आपको पता है कि पाकिस्तान में ज़्यादातर सैलरी पैकेज जो होते हैं, ज़्यादातर कंपनीज जो होती हैं वो आपको सैलरीज देती हैं कैश के थ्रू, ठीक है। तो आप बता सकते हैं कि मैं कैश में सैलरी ले रहा हूं। फिर दूसरा आपसे ये भी सवाल हो सकता है कि अगर आप जॉब यहाँ पे कर रहे हैं तो आपके ड्यूटी आवर्स क्या है, मींस आप किस टाइम आते हैं, किस टाइम जाते हैं। इसके अलावा आप डे ऑफ कौन सा है आपका, वीकली कौन सा, आप फ्राइडे को ऑफ करते हैं या संडे को ऑफ करते हैं। तो ये डिटेल आपसे जॉब के हवाले से पूछी जाएगी। दूसरा, मैंने पहले जैसे बताया कि आपके सीनियर्स के हवाले से पूछा जाएगा, फिर आपके जूनियर्स के हवाले से भी पूछ सकते हैं, और टोटल आप कंपनी में या आपका जो डिपार्टमेंट है उसमें आप कितना स्टाफ शामिल हैं, ठीक है। तो आपको इन सारी चीज़ों का पता होना चाहिए, कंप्लीट इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। और इसके बाद आपसे जो अगला सवाल पूछा जा सकता है कि अगर आपने कंपनी से रिज़ाइन किया है तो रिज़ाइनिंग की डेट क्या थी। कोशिश तो ये किया जाए कि जब तक आप लोगों का वीज़ा प्रोसेसिंग में है, आप अगर कोई जॉब कर रहे हैं तो उसको तब तक नहीं छोड़ें जब तक आपका वीज़ा एप्लीकेशन पे डिसीजन आ नहीं जाता। तो उसके बाद आप अपनी जॉब लेफ़्ट कर सकते हैं। तो ये एक वीज़ा के हवाले से एक बड़ी अच्छा होता है कि अगर आप अपनी जॉब को लेफ़्ट ना करें, उसको कंटिन्यू शो करवाएं, तो वो भी आपके लिए एक बड़ा बेनिफिशियल होता है। अच्छा, उसके अलावा बात आ जाती है आपके कोर्स की कि आपने ऑस्ट्रेलिया में अगर स्टडी के लिए जा रहे हैं तो आपने कोर्स कौन सा चूज़ किया है। तो जो भी आपका कोर्स आपने चूज़ किया है, लाइक अगर आपने डिप्लोमा चूज़ किया, आपने डिग्री चूज़ की है, तो आपको पता होना चाहिए कि आपके फर्स्ट ऑफ ऑल कोर्स का ड्यूरेशन कितना है। अगर आपका डिप्लोमा 1 है तो आप वीज़ा ऑफिसर को बताएं कि आपके कोर्स का ड्यूरेशन 2 साल बनता है। आप बेहतर ये होता है कि वैसे आप ईयर्स के बजाय आप अगर वीक्स में बताएं कि जैसे कि साल में 52 वीक्स होते हैं, तो आप उनको बता सकते हैं कि मेरा 52 वीक्स का कोर्स है, दूसरा कोर्स भी इतना है, तो टोटल कुल मिला के 2 साल का कोर्स बनता है। दूसरा, उसमें आप ये बता सकते हैं कि मेरे कोर्स की फ़ीस जो है, बल्कि बता नहीं सकते, आपसे पूछा जाएगा कि आपके कोर्स की फ़ीस कितनी है। तो आप इसी तरह इंडिविजुअली आप बताएं दोनों कोर्सेज़ की कि फ़ीस आपकी कितनी है, कोर्स कब किस डेट को स्टार्ट हो रहा है, किस डेट को एंड हो रहा है। ये दोनों कोर्सेज़ का या 3 डिप्लोमा, जितना भी आप अगर कॉलेज लेवल पे आपने अप्लाई किया है तो आपके जितने भी कोर्सेज़ हैं, जितने डिप्लोमास के लिए आपने अप्लाई किया हुआ है, तो आपको स्टार्ट डेट और एंड डेट का पता होना चाहिए। दूसरा ये कि ओवरऑल फ़ीस आपको पता हो कि कोर्स पूरे की कितनी फ़ीस बनती है और कितना आपने उसमें से डिपॉजिट जो है वो करवाया हुआ है। तो फ़ीस के हवाले से भी आपको पता होना चाहिए कि मेरी कितनी फ़ीस है, कितना मैंने जमा करवाया हुआ है। इसके बाद अगली बात आ जाती है कि आपके कोर्स के यूनिट्स कौन से हैं, आपके कोर कितने हैं, इलेक्टिव कितने हैं। तो ये चीज़ें भी आपको देखें, रट्टा मारने से फ़ायदा नहीं होगा। अगर आप अपने SOP जो आपने खुद से क्रिएट की होगी
ہوگی, بنائی ہوگی, اگر آپ اس کو اچھے سے ریڈ کر لیتے ہیں تو ڈیفینیٹلی 90% آپ کا انٹرویو جو ہے آپ کے اکارڈنگ ٹو ایس او پی ہی آئے گا. اور آپ اس میں کوشش کریں کہ جب آپ ایس او پی بناتے ہیں تو اس میں ہر چیز کو ایکسپلین کریں. جب آپ زیادہ تر چیزوں کو ایکسپلین کر دیتے ہیں ایس او پی کے اندر تو انٹرویو کے چانسز کم بھی ہو سکتے ہیں. یقیناً جب انٹرویو کال آپ کو آتی ہے, کچھ کویسچنز ویزا آفیسرز کے رہ جاتے ہوتے ہیں جو آپ کو کال پہ پوچھے جاتے ہیں. اچھا, اس کے بعد آپ سے پوچھا جائے گا جی اس کورس کے فیس کی بات ہوگی, کورس کے ڈیوریشن کی بات ہوگی, تو آپ کو اس کورس کا بینیفٹ کیا ہے. کہ اگر آپ پاکستان میں یہ کورس کر لیتے ہیں تو بھی ظاہر ہے آپ کے پاس اگر آپشن ہے کہ آپ پاکستان سے کر لیں. آپ کیوں اتنے پیسے لگا کے آسٹریلیا پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں, تو آپ بتا سکتے ہیں کہ ہر ظاہر اسٹوڈنٹ کی خواہش ہوتی ہے کہ اپنی اسٹڈی کا کچھ حصہ جو ہے وہ فارن کنٹری سے لے کے آئے, اسپیشلی ہائر ایجوکیشن. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں ایک کمپنیز کی اور بڑے بڑے اداروں کی ایک مینٹلٹی ہے کہ اگر آپ ایک اسٹڈی جو ہے وہ فارن کنٹری سے لے کے آتے ہیں تو یہاں پہ آپ کو بڑے اچھے ڈیزگنیشن کے اوپر, بڑے اچھے سیلری پیکج کے اوپر آپ کو جابس جو ہیں وہ مل سکتی ہیں. دوسرا, آپ کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کو کن کن کمپنیز میں, پاکستان میں آپ کچھ سرچ کریں, اپنی ایس او پی کے اندر بھی وہ چیزیں آپ نے مینشن کی ہوں گی, لیکن آپ نے ویزا آفیسر کو بتانا ہے کہ میری کون کون سی کمپنیز جو ہیں ان کے اندر میری جاب ہو سکتی ہے, کیا کیا میں جاب کر سکتا ہوں. لائک اگر آپ نے آئی ٹی کا ڈپلومہ کیا ہوا ہے تو ظاہر ہے آپ آئی ٹی مینیجر ہو سکتے ہیں, نیٹ ورک ایڈمنسٹریشن ہو سکتے ہیں, یا اس طرح کر کے مطلب آئی ٹی سے ریلیٹڈ آپ کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں جاب کر سکتے ہیں. اچھا, یہ کورس بینیفٹس کے بعد دوسری بات آ جاتی ہے کہ آپ پاکستان میں ہی کیوں نہیں پڑھنا چاہیے. وہ ہم نے پہلے بھی بات کر دی کہ آپ ظاہر بتاتے ہیں کہ ہمارا اگر یہ ہم ڈگری باہر سے لیتے ہیں تو اس کا زیادہ بینیفٹ ہے. دوسرا یہ بھی بتا سکتے ہیں کہ پاکستانی ظاہر ایک ڈیولپنگ کنٹری ہے, تو یہاں کا ایجوکیشن سسٹم اور باہر کا ایجوکیشن سسٹم اس میں بہت ڈفرینس ہے, اور اگر میں یہ ڈگری باہر سے لے کے آتا ہوں تو یہاں پہ پاکستان میں مجھے بہت اچھی جابز آفر ہو سکتی ہیں. اچھا, اس کے بعد آپ کے کالج, بلکہ یہ کورس سے پہلے کا سوال ہے کہ آپ کے کالج کا نام آپ کو پتہ ہونا چاہیے, اس کا ایڈریس آپ کو پتہ ہونا چاہیے. 100% آپ سے آپ کے کالج کا یا آپ کے انسٹیٹیوٹ, آپ کی یونیورسٹی کا ایڈریس آپ سے پوچھا جائے گا, اور یہ کالج ہی کیوں چوز کیا, یہ یونیورسٹی ہی کیوں آپ نے چوز کیا. اور پھر دوسری بات یہ کہ آپ نے یہ سٹی ہی کیوں چوز کیا. لائک اگر میلبرن میں ایڈمیشن لیا ہے, آپ نے سڈنی میں لیا, پرتھ میں لیا ہے, برسبین ہے, آپ کا ایڈلیڈ ہے, کینبرا ہے یا تسمانیہ, جو بھی آپ کا سٹی ہے, تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے اس سٹی کے بارے میں کہ وہاں پہ میں نے کیوں, اگر میں نے اس سٹی کو چوز کیا تو کیوں کیا. تو یہ بھی آپ کے پاس ایک ہونا چاہیے اس کا جواز کہ آپ بتا سکیں ویزا آفیسر کو کہ یہ میں نے کیوں چوز کیا. اچھا, اس سے اگلی بات آ جائے ہے آپ کے اسپانسر کی, کہ آپ کو یہ جتنا بھی آپ ایکسپینڈیچر آپ برداشت کریں گے اس کا کون جو ہوگا وہ آپ بیئر کرے گا, یہ سارا خرچہ کون برداشت کرے گا. تو یقیناً آپ کے پیرنٹس کریں گے. اگر آپ کے فادر آپ کو اسپانسر کر رہے ہیں تو ظاہر ہے آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ان کے بزنسز کیا ہیں, کتنی انکم بابا کی آ رہی ہے, کہاں کہاں سے آ رہی ہے, تو آپ کے پاس وہ ساری ڈیٹیل ہونی چاہیے. دیکھیں, ویزا آفیسر آپ سے یقیناً بہت ڈیپلی فائنانس پہ بات نہیں کریں گے, کیونکہ یہ ایک اسٹوڈنٹ کے نالج میں جتنی چیز ہونی چاہیے اتنی آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ مطلب میری فیملی کی منتھلی انکم کتنی ہے, میرے فادر کا کاروبار کیا ہے, اور یہ کاروبار وہ کب سے کر رہے ہیں. تو یہ چیزیں آپ کو اندازہ ہونا چاہیے. دوسرا یہ کہ آپ کا سب سے مین امپورٹنٹ چیز آپ کو میں بتاؤں کہ آپ کے اپنے نام پہ بھی کوئی پراپرٹی پاکستان میں ہونا ضروری ہے, کیونکہ ہوم ٹائز جو ہے, کنٹری ٹائز جو ہے, یہ بہت سٹرونگ دکھانے ہوتے ہیں تبھی جا کے آپ کو ویزا ملتا ہے. ادروائز آپ کے موسٹلی جو ریفیوزلز آتے ہیں اسٹوڈنٹس کے, ان کے اوپر ہوم ٹائز جو ہے وہ بتایا گیا ہوتا ہے کہ ہم سیٹسفائی نہیں ہے کہ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ اسٹڈی کر کے اس کے پاس واپس آنے کی کوئی وجہ نہیں ہے. تو آپ بتا سکتے ہیں ویزا آفیسر کو کہ میرے نام پہ پراپرٹی ہے, باقی کی پراپرٹی جو میرے پیرنٹس کے نام ہے اس میں میرا شیئر ہے, اس کے علاوہ میری فیملی ہے یہاں پہ, میرے بہن بھائی ہیں میرے یہاں پہ, اور سیکنڈ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ مجھے پاکستان میں یہ کمپنیز جو ہے وہ جاب دے سکتی ہیں. تو یہ ساری چیزیں آپ اپنی ایس او پی میں بھی لکھیں, اور اس کے علاوہ آپ ویزا آفیسر کو ڈیورنگ انٹرویو بھی آپ یہ ساری چیزیں ایکسپلین کریں کہ میں کیوں باہر کی اسٹڈی لینا چاہتا ہوں, مجھے کیا اس کے بینیفٹس ہیں, جیسا کہ ہم پہلے بات کر چکے ہیں. اچھا, اس کے بعد آ جاتا ہے کہ آپ کے نام پہ پاکستان میں کوئی بینک اکاؤنٹ,
تو اگر تو آپ نے اسٹیٹمنٹ پرووائڈ کی ہو ہے اپنے پرسنل نیم پہ تو ظاہر ہے آپ بتا سکتے ہیں کہ میرا خود کا اکاؤنٹ ہے, اس میں بابا نے یا میرے پیرنٹس نے اماؤنٹ جو ہے وہ ڈپازٹ کروائی ہے اور وہ میں آپ تک آلریڈی پہنچا چکا ہوں. اگر آپ نے اپنا اکاؤنٹ نہیں شو کیا ہوا تو ظاہر ہے آپ بتا سکتے ہیں کہ میرے نام پہ نہیں ہے اکاؤنٹ, میرے پیرنٹس کے نام پہ ہے جو کہ مجھے اسپانسر کر رہے ہیں اور وہی سارا خرچہ میرا برداشت کریں گے آسٹریلیا میں رہتے ہوئے. اچھا, اس کے علاوہ اگلی بات آ جاتی ہے کہ ریلیونسی, کہ آپ کے کورس کی ریلیونسی جو ہے وہ کتنی بنتی ہے, مینس کہ آپ نے پیچھے کیا پڑھا ہے اور آگے آپ کی اسٹڈی کے لیے جا رہے ہیں. تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ نے پیچھے میڈیکل پڑھا اور آگے آپ آئی ٹی میں جا رہے ہوں. نو ڈاؤٹ کہ کچھ ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جنہوں نے اس طرح سوئچ کیا تھا اور ان کو ویزاز ملے بھی ہیں, لیکن آپ کوئی ایک دو مثالوں کو سامنے رکھتے ہوئے آپ زیادہ تر اپلیکیشنز جو ہیں وہ اس طرح ان ریلیونسی میں نہیں بھیج سکتے. کوشش کریں کہ اگر آپ نے جو کورس کیا ہوا ہے اس سے آگے متعلقہ ہی اگر آپ ایڈمیشن لیتے ہیں تو آپ کے لیے ایک تو جسٹیفائی کرنا بھی آسان ہوتا ہے اور دوسرا ویزا آفیسر کو جو ہے وہ آپ آسانی سے مطمئن کر سکتے ہیں کہ آپ نے اپنی جو پریویس ایجوکیشنز تھی, لائک آپ اگر آئی سی ایس کیا ہوا ہے اس کے بعد آپ کی جاب ہے وہ بھی آئی ٹی ریلیٹڈ ہے اور آگے آپ نے آئی ٹی کورسز کو ہی چوز کیا ہے, تو یہ آپ کے ویزا اپلیکیشن پہ بڑا ایک پازیٹیو جو ہے وہ امپیکٹ پڑتا ہے. اس کے بعد بات کریں گے جی آپ کی جاب ویریفیکیشن کی. یہ سب سے ایک امپورٹنٹ چیز ہے کہ اگر آپ نے ایکسپیرینس لیٹر شو کیا ہوا ہے, لائک آپ کا جو گیپ تھا ڈیفینیٹلی آپ اس میں جاب کرتے رہے ہیں, تو آپ نے اگر ویزا آفیسر کو وہ ایکسپیرینس لیٹر بھیجا ہوا ہے تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کے, جیسے میں نے پریویس بتایا کہ آپ کو اپنے سینئرز کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے, آپ کو ڈی ٹی آرز کا پتہ ہونا چاہیے. تو یہی سیم سوال آپ کے امپلائر سے بھی پوچھے جائیں گے. ویزا آفیسر آپ کو کال اینڈ ہونے کے بعد ڈائریکٹ کال کریں گے, آپ نے جو ایکسپیرینس لیٹر پرووائڈ کیا ہوا ہے ان کانٹیکٹ نمبرز کے اوپر آپ رابطہ کریں گے اور پوچھا جائے گا کہ یہ امپلائی آپ کے پاس کام کر رہا ہے, یا اگر آپ نے ریزائن شو کیا ہوا ہے تو وہ بھی آپ سے پوچھا جائے گا کہ آپ کے پاس یہ اسٹوڈنٹ جو ہے یا یہ امپلائی رہا ہے اس ڈیوریشن سے لے کے اس ڈیوریشن تک. تو آپ کا جو بھی امپلائر ہے آپ اس کو بتائیں کہ میں نے ویزا اپلائی کیا ہوا ہے اور ویزا آفیسر آپ کو کال کر سکتا ہے. تو ان چیزوں کی آپ کو پتہ ہونا چاہیے. تو ظاہر ہے جینون اسٹوڈنٹس کو پتہ ہوتا ہے یا جینون امپلائرس کو پتہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس ایک بندہ اگر جاب کر رہے تو ہم اس کو سیلری کتنی دے رہے ہیں, ڈی ٹی آرس میچ کرنے چاہیے, مطلب جو بھی آپ نے ویزا آفیسر کو بتایا ہوا ہے سیم چیزیں میچ کرنی چاہیے آپ کے امپلائر کے ساتھ. تو اگر وہ سیٹسفائی ہوتے ہیں تو آپ کا ود ان ویک جو ہے وہ ویزا آپ کو مل سکتا ہے. اچھا, اس میں ایک اور میں امپورٹنٹ بات بتاؤں کہ ویزا کنڈیشنز جو ہے وہ بڑی ضروری ہوتی ہیں کہ آپ ویزا کنڈیشنز جو ہیں وہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے. ویزا کنڈیشن دیکھیں چند ایک آپ اگر یاد کر لیتے ہیں تو اس میں آپ کے لیے بڑا ایک ضروری ہوتا ہے کہ سب سے پہلی بات تو یہ کہ میں اپنا کالج نہیں چینج کروں گا, اپنا کورس نہیں چینج کروں گا, 80% اٹینڈنس کو مینٹین رکھوں گا, ہیلتھ انشورنس کو مینٹین رکھوں گا اور ود ان 7 days میں نوٹیفائی کروں گا. اگر میں اپنا ایڈریس چینج کرتا ہوں تو میں اپنے ادارے کو, اپنے انسٹیٹیوٹ کو, کالج کو, یونیورسٹی کو میں بتاؤں گا کہ میرا کرنٹ ریزیڈینشیل ایڈریس کون سا ہے. تو یہ ویزا کنڈیشنز میں یہ چیزیں آتی ہیں. اور دوسرا یہ کہ میں 40 گھنٹے فور نائٹ مطلب 14 دن ہوتے ہیں, اور یہ اگر ویکلی دیکھا جائے تو 20 hours پر ویک, اس سے زیادہ میں ورک نہیں کروں گا. ٹھیک ہے. اچھا, دوسرا یہ ہے کہ لاسٹ پہ ویزا کنڈیشنز کے بعد اگر ہم بات کریں تو یہ ساری چیزیں ویزا آفیسر آپ نے بتانی ہے, یہ چیزیں آپ کو میمورائز ہونی چاہیے. لاسٹ میں ایک اور چیز آپ کو بتاؤں کہ چیٹ بالکل نہیں کرنا. بہت سمپل سے سوال ہوتے ہیں, لینتھی ضرور ہوتا ہے انٹرویو, لیکن ویزا آفیسر بہت پولائٹ ہوتے ہیں, بڑے اچھے سے وہ بات کرتے ہیں اور آپ اگر ان کو جو ان کے سوال ہوتے ہیں ان کا ایکوریٹ جواب دیتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ کا ود ان ڈیز جو ہے انشاءاللہ اس پہ ویزا آ سکتا ہے. مزید اس میں میرا نہیں خیال کہ میں نے کوئی پوائنٹ, ہاں لاسٹ میں ایک اور چیز کہ اکاموڈیشن کا بھی سوال آپ سے کیا جائے گا کہ اگر آپ وہاں پہ رہتے ہیں تو آپ کہاں پہ اسٹے کرنا پسند کریں گے. شیئرنگ اپارٹمنٹ ایک آپشن ہے, یونیورسٹی ہاسٹل ہے, تو آپ بتا سکتے ہیں کہ میں شیئرنگ اپارٹمنٹ میں رہنا پسند کروں گا. اس کی ایک ریزن یہ بھی ہے, ایک تو افورڈیبلٹی کے حوالے سے بھی ہو سکتا ہے اور دوسرا مین ریزن یہ کہ ہوم سکنس نہیں ہوتی جب آپ مل جل کے رہ رہے ہوتے ہیں, اور دوسرا یہ کہ آپ میں سے جب کسی کو کوئی پرابلم ہوتی ہے تو دوسرے جو آپ ایک فیملی کی طرح آپ رہ رہے ہوتے ہیں وہاں پہ تو ایک دوسرے کے آپ کام آ سکتے ہیں. تو ایک یہ ایج ہو سکتا ہے آپ کو شیئرنگ اپارٹمنٹس کا.
تو آلموسٹ میں نے کافی ساری چیزیں آپ تک کلیئر کی ہیں. آپ ان چیزوں کے اوپر ضرور جو ہے وہ پریپریشن اپنی جاری رکھیں. آج کل انٹرویو ایمبیسی بالکل لے رہی ہے. اگر آپ اپنا انٹرویو تیار کر لیتے ہیں تو آپ کے ویزا کے چانسز بہت بڑھ سکتے ہیں. مزید کوئی سوال ہو تو آپ نیچے ڈسکرپشن میں ٹیکسٹ کر سکتے ہیں. کانٹیکٹ نمبر بھی آپ کو یہاں پہ ہمارا نظر آ رہا ہے نیچے, تو آپ کال بھی کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.